अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन हामिद मीर के आज के जो गेस्ट हैं वो है जी नून लीग के मुसद्दक मलिक साहब और तहरीक इंसाफ के ओन अब्बास पवी साहब। तो बहुत ही अहम खबर है आज की कि तहरीक इंसाफ एक और लॉन्ग मार्च करने जा रही है। ये खबर है जनाब हामिद मीर साहब की। तो आइए पहले उनकी बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। मुस्तहकम हो रही है, क्या वाकई इकॉनमी मुस्तहकम हो रही है? ये एक सवाल है, क्योंकि लोग अभी भी बहुत से खदशात का इजहार करते हैं। और दूसरी अहम खबर ये है कि जो सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी फॉर इंटीरियर है, उसमें आज जो पीका अमेंडमेंट एक्ट 2025 है, बहुत तेज़ी के साथ इसको मंजूर कर लिया गया है, जिस पे काफ़ी इतराज़ात हैं सहाफ़ती तंजीमों के, लेकिन इस मीटिंग में उनको इनवाइट किया गया, इसके बावजूद उनकी बात जो है वो सही तरीके से नहीं सुनी गई। और अब वज़ीर कानून साहब जो हैं वो कहते हैं देखिए जी, इस तो कमेटी के जो चेयरमैन साहब हैं उनका ताल्लुक अपोजिशन से है, तो कमेटी जो है उसने बिल मंजूर कर दिया, अब हम क्या करें? तो सेनेटर फैसल सलीम साहब का ताल्लुक वाकई तहरीक इंसाफ के साथ है, और जैसे ही बिल उन्होंने मंजूर किया उसके कुछ ही देर के बाद उनको उनकी पार्टी की क़यादत जो है उसने एक शोकाज नोटिस भी जारी कर दिया जी कि ये आपने इतनी तेज़ी से बिल कैसे मंजूर कर लिया। तो अब बिल वहाँ से मंजूर हो गया है और अब हर जगह से मंजूर हो जाएगा, और उसके बाद कार्रवाई भी शुरू हो जाएगी इस पर फौरी तौर पे। सवाल यह है कि हुकूमत को इतनी जल्दी क्यों है, ये पीका अमेंडमेंट एक्ट 2025 मंजूर करवाने की इतनी जल्दी क्यों है? और 8 फरवरी को तहरीक इंसाफ यौम स्याह मना रही है, स्वाबी में जलसे का ऐलान कर दिया गया है। क्या मामला जो है वो स्वाबी से आगे भी चलेगा? कहीं तहरीक इंसाफ 8 फरवरी को इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च तो नहीं कर रही? इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब सेनेटर डॉक्टर मुसद्दक मलिक साहब, वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम, सेनेटर ओन अब्बास बपी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हैं। मुसद्दक मलिक साहब, सिंपल सा सवाल है, इतनी जल्दी क्यों है पीका एक्ट 2025 मंजूर करवाने की? तो अभी आपने खुद ही कहा है कि फैसल सलीम साहब को जल्दी थी, और ये भी आपने कहा है कि उनकी पार्टी ने इस जल्दबाजी पे उनको शोकॉज नोटिस दे दिया है। और अगर तो वो इस बात से मुत्तफिक, फिर तो इस शोकॉज का कुछ नहीं होगा, और अगर नहीं है तो जिस दिन वो कह रहे हैं हम एहतजाज करेंगे, उससे पहले पहले फैसल सलीम साहब छोड़ चुके होंगे पार्टी। और अगर नहीं छोड़ते, उनको शोकॉज नोटिस एक दफ़ा पहले भी जारी हुआ था, उन्होंने पार्टी फिर भी नहीं छोड़ी। जी उन्होंने नहीं, वो तो पार्टी का भी फैसला होता है ना। मगर अगर पार्टी का ये फैसला है कि फैसल सलीम साहब को पार्टी ही में रहना है, जो मैं समझता हूँ उनके अहम रुकन हैं, तो फिर यानी वो क्या है कि खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं, साफ छिपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। अरे भाई, अगर आप इसको अपोज़ कर रहे हैं तो अपोज़ करें, और अगर अपोज़ नहीं कर रहे हैं, मंजूर कर रहे हैं, तो फिर एहतजाज किस चीज़ का कर रहे हैं? जी ओन अब्बास बपी साहब, जो आपकी पार्टी के चेयरमैन है बैरिस्टर गौहर साहब, असद कैसर साहब, वो सारे जो हैं उन्होंने तो इसकी मुखालफत की है। अली ज़फ़र साहब आपके पार्लिमानी लीडर हैं, वो भी इसकी मुखालफत कर रहे हैं। लेकिन जो फैसल सलीम साहब का जो रवैया था, उसकी वजह से पार्टी ने उनको शोकाज नोटिस जारी किया। तो क्या वो पार्टी की पॉलिसी के मुताबिक चल रहे थे या उनको पता नहीं था? पहले भी उनको एक शोकाज नोटिस जारी हुआ है, आपका इस पर क्या मौक़िफ़ है? आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक साहब, पहले तो इसमें सबसे जो सरप्राइजिंग पैकेज है वो ये है कि पीका ऑर्डिनेंस को इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने भेजा, इंटीरियर मिनिस्ट्री ने भेजा। यानी कि वो कानून जो मीडिया से रिलेटेड है, ख़ास तौर पे सोशल मीडिया या फेक न्यूज़ के हवाले से, उसको इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री ने भेजी, इंटीरियर मिनिस्ट्री भेजी। सो उसका अपना एक हैयत जो है ना, वो तो ऑलरेडी एक बहुत ज़्यादा फेक सी और डूबियस सी है। लेकिन आपने जो सवाल पूछा इतनी जल्दी, आप ये देखें कि किस तरीके से इन्होंने नेशनल असम्बली से पास करवाया। हमारे सेनेट में जब लाए तो एक अजीब से कहा जी कमेटी में भेज देते हैं, सारे चले जाएं। और उस दिन वो जब हम इनके पास जर्नलिस्ट के पास गए थे, तो जर्नलिस्ट को भी ये कहा गया कि जी आप जाएं कमेटी में जाके अपना पॉइंट ऑफ व्यू दें। बल्कि मैं जब कमेटी के लोग अपना जर्नलिस्ट के पास गया था, तो उन्होंने कहा था कि अताउल्लाह तारड़ साहब जब हमारे पास आए तो उन्होंने कहा आपने पढ़ा है? तो वो खुद देख रहे थे। उस दिन पहली दफ़ा अताउल्लाह तारड़ साहब ने खुद उस बिल को पढ़ा था। अब जहाँ तक है फैसल सलीम साहब का और इंटीरियर की स्टैंडिंग कमेटी का ताल्लुक, इसमें थोड़ा सा रिकॉर्ड की दुरुस्ती कर लूँ। जब ये इंटीरियर की स्टैंडिंग कमेटी की चेयरमैनशिप का फैसला हुआ था, तो उस वक्त पार्टी की तरफ से
فیصلہ نہیں کیا گیا تھا کہ ان کو یہ چیئرمین شپ دی جائے گی تھی. اس دن پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنے تئیں ایک فیصلہ کر کے اچانک ہماری انفارمیشن کے بغیر ان کو چیئرمین بنا دیا, جس میں پارٹی میں بہت ساری پھر مشاورت ہوئی بھی سی, لیکن بعد میں چیزیں کیونکہ ڈفرینٹ اینگل پہ چلیں گی. آج جب انہوں نے اس کو چیئر کیا تو اس وقت وہ ایک اکیلے اس پہ رکن موجود تھے, اور 9 ایسے اراکین تھے جن کا تعلق پاکستان مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی سے بھی تھا, جنہوں نے فوری متفقہ طور پہ اس کو لا کو اپروو کرنے کی. تو ایک اکیلا چیئرمین اگر ووٹنگ کر بھی لیتا تو کیا کرتا, لیکن اس کے باوجود ہم نے پارٹی پالیسی کے مطابق ان کو شو کاز ایشو کیا, جس کا وہ جواب بھی دیں گے, اور انشاءاللہ اس کو قوم کے ساتھ شیئر بھی کیا جائے گا کہ اگر وہ ایک رکن بھی موجود تھے تو ان کو اس سے ایبسٹین کرنا چاہیے تھا, بلکہ اپنی وائس کو ووکل کرنا چاہیے تھا. اور جو پارٹی کا سٹانس ہے وہ ساری دنیا کے سامنے, اگر آپ صرف 2-3 اس کی ریگولیشن ہی پڑھ لیتے, مطلب فیصل سلیم بھی پڑھ لیتے, اس کو بھی پتہ چل جاتا. مطلب یہ کون سا قانون ہے جس میں اپیل کا حق سپریم کورٹ میں, یہ کون سا قانون ہے جس میں آپ نے 10-10 لاکھ کی سزائیں رکھنی ہے اور سورس ڈکلیئر کرنا پڑ جائے گا, وہ کون سا قانون ہے جس میں یوٹیوب, جس میں فیس بک, جس میں انسٹا اور ٹک ٹاک کا اکاؤنٹ کھولنے کے لیے نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی سے اپروول لینی پڑے گی. جیسے آپ پی ٹی اے سے موبائل لیتے ہیں اور پی ٹی اے کو پیسے بھر کے ٹیکس کر کے اپنا فون آن کراتے ہیں, آپ کو یوٹیوب چینل تب آن کرنا پڑے گا جب آپ ان سے اپروول لیں گے. اور اس کی اپروول کا بڑا سمپل ہے, ایز لانگ ایز کہ آپ اداروں کے حق میں بولیں گے, ایز لانگ آپ مصدق ملک صاحب کے حق میں بولیں گے تو ٹھیک ہے, اگر ان کے حق میں نہیں بولیں گے تو آپ کے چینل نہیں چل سکتے. ایسی اجلت میں ایسے بل جس کا عوام سے کوئی تعلق نہیں, آئی ایم شیور یہ زیادہ عرصہ سٹینڈ نہیں کرے گا, اور کورٹس میں جس دن چیلنج ہوا انشاءاللہ اسی دن یہ نلیفائی ہو جائے گا. جی اچھا, آپ کو کورٹ سے کچھ ضرورت سے زیادہ ہی امیدیں وابستہ ہیں, لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی تو اس وقت بھی اس کو پی کا امینڈمنٹ آرڈیننس کے ذریعے اس کو امپوز کرنے کی کوشش کی گئی, صدارتی آرڈیننس کے ذریعے. اس وقت کی جو کیبنٹ تھی اس میں جب اس وقت کے لاء منسٹر فروغ نسیم صاحب اس کو لے کے آئے تھے تو اس کو کچھ منسٹرز نے اپوز کیا تھا. تو اس وقت بھی بہت سے میڈیا کی آزادی کو سلب کرنے کے لیے قوانین جو ہیں وہ بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی, اور ہم اس وقت سڑکوں پہ تھے, پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے ہم احتجاجی مظاہرے میں بیٹھے ہوئے تھے. تو اس وقت کے اپوزیشن لیڈر شہباز شریف صاحب ہمارے پاس آ گئے اور انہوں نے آ کے ہمیں کیا کہا, ذرا سنیں. یقیناً میڈیا ہمیشہ یہ کہتا رہا کہ جب پارٹیاں اپوزیشن میں ہوتی ہیں وہ پھر میڈیا کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, جب حکومت میں آتی ہیں تو ان کے پھر تیور بدل جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں حامد میر صاحب گواہی دیں گے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی حکومت کے جو سربراہ ہیں وہ جب اپوزیشن میں تھے تو وہ کیا کہتے تھے, اور آج جو کچھ انہوں نے ان 3 سالوں میں میڈیا کے ساتھ کیا ہے, میرا نہیں خیال کہ 74 سال میں اس طرح کی چیرہدستی میڈیا کے ساتھ کسی اور حکومت نے سوچی بھی ہوگی. کرنا تو دور کی بات ہے. میاں نواز شریف کی پوری آشیرواد کے ساتھ انہوں نے ہمیں یہ حکم دیا کہ ہم آپ کے پاس حاضر ہوں اور آپ کو ان کے بہاف پہ اور اپنے بہاف پہ ہم یقین دلائیں کہ انشاءاللہ اس جنگ میں ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو یہ شہباز شریف صاحب نے اس وقت میرا نام لے کے میری گواہی ڈلوائی تھی, اور یقیناً میں اس وقت اس قانون کی مخالفت کر رہا تھا, لیکن میں آج بھی اس قانون کی مخالفت کر رہا ہوں. اور آج افسوس اس بات کا ہے کہ آج شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں, اور ان کے علاوہ ایک اور شخصیت جن کی پارٹی نے اس قانون کی حمایت کی ہے, وہ 2-3 سال پہلے جب ہمارے ساتھ احتجاجی مظاہروں میں آ کے بیٹھتے تھے تو وہ کیا فرما رہے تھے, ذرا ان کی بھی سن لیں. یہ ایک کالا قانون ہے. جب بھی کوئی آمر آتا ہے, جب بھی کوئی سلیکٹڈ آتا ہے تو وہ اپنا میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے, عوام کا آواز دبانے کے لیے کالا قانون لے کر آتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی پیکا کا قانون کو بھی نہیں مانتے ہیں, اور یہ قانون جو بننے والا ہے یہ آزادی صحافت پہ تو حملہ ہی حملہ ہے, یہ جمہوریت پہ ڈاکہ ہے. اب سوال میرا مصدق ملک صاحب آپ سے یہ ہے کہ یہ پیکا کا قانون جو ہے یہ تو ناظرین آپ نے حامد میر صاحب کی بات چیت سنی. تو اصل معاملہ یہ ہے کہ حکومت اس وقت بکھلاہٹ کا شکار ہے. صحافیوں کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کے لیے اب کا بل کی منظوری جو ہے وہ عمل میں لائی جا رہی ہے, اور اس پر صحافی برادری جو ہے وہ بالکل اکٹھے ہو گئے ہیں, اور حکومت کے خلاف جو ہے اعلان کر دیا انہوں نے بغاوت کا کہ ہم یہ بل جو ہے وہ جس میں ترمیم کی جا رہی ہے یہ ہرگز اس کو قبول نہیں کرتے. اور دوسری بات یہ ہے کہ تحریک انصاف جو ہے ایک دفعہ پھر لانگ مارچ کی طرف چل پڑی ہے, کیونکہ مذاکرات کی ناکامی کے بعد
جو ہے وہ سوابی میں ایک دفعہ پھر جلسے کا اعلان کر دیا گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اس کے مد مقابل کیا اقدام کرتی ہے. تو یہ حافظ.